ਆਹੋ ਤਾਂ ਬਲਿੰਕ ਬਲਿੰਕ ਉਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਅਸਲ ਉਹ ਤਰਤੀਬ ਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਾਏ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਗਰ ਮਾਰੀ ਬਾਦਲ ਬੈਠੀਆਂ ਯਾ ਧੂਪ ਮੇ ਬੈਠੀਆਂ ਤੋ ਆਪ ਵੀ ਬਤਾਏਗਾ ਸਿਆਲਕੋਟ ਕੇ ਬੈਠੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਸੇ ਕਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਧਰ ਆ ਜਾਏ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਹਾਂ ਸਾਹਿਬ ਅਗਲੇ 1 ਸੇ 2 ਮਿੰਟ ਮੇ ਪਹੁੰਚਨੇ ਵਾਲੇ ਹੈ ਇਧਰ ਕੈਂਟ ਘੰਟਾਗੜ ਚੌਂਕ ਮੇ ਹਾਂ ਨੇ ਆਪ Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Main principal sahib aapka shukriya ada karta hu ki aapne mujhe mere college mein daawat di aur is mulk ke फ्यूचर लीडर्स मैं सब अपने सामने इस मुल्क के फ्यूचर लीडर्स देख रहा हूं मौका दिया आपसे बात करने का अच्छा मेरे कॉलेज आराम से खामोशी से आपने मेरी बात सुन ली अल्लाह जानता है इसके बाद कभी मौका मिलेगा या नहीं तो मैं चाहता हूं कि ये आज आपने दिन याद रखना है और मेरी बातें याद रखनी है देखिए सबसे पहले कि इंसान इंसानी माशरा जानवर और जानवरों के माशरे में सबसे बड़ा फर्क क्या होता है क्या होता है इंसाफ जानवरों के माशरे में इंसाफ नहीं होता ताकतवर का कानून चलता है इंसाफ इंसानी माशरे में होता है जिधर कानून ताकतवर और कमजोर को एक तरह देखता है ये मेरी बात आपने सुननी है क्योंकि आपको आज क्या वो एक वजह है कि हमारा मुल्क पीछे रह गया और दुनिया आगे निकल गई मेरे कॉलेज क्या वजह है क्योंकि हमारे मुल्क में इंसाफ नहीं आया ताकत की हुक्मरानी है जो ताकतवर है वो अपने आप को कानून के ऊपर समझता है डाका मारता है तो एनआरओ मिल जाता है और सिर्फ छोटे चोर जेलों में जाते हैं बड़े डाकू जेलों में नहीं जाते सबसे बड़ा डाकू आपका वजीर आजम बन गया है तो अल्लाह सुन ले दुनिया का सबसे अजीम लीडर ना कभी कोई आया है ना कभी आ सकता है वो आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है किसी इंसान ने इस दुनिया में वो अचीवमेंट नहीं की जो आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है कोई इंसान ने इंसान की तारीख में वो अचीवमेंट्स नहीं की उन्होंने क्या कहा था उन्होंने कहा था कि जो कौम छोटे चोरों को जेल में डालती है और बड़े डाकुओं को पकड़ नहीं सकती वो तबाह हो जाती है तो आज हमारा मुल्क उधर खड़ा हुआ है और मैं जो आपके पास आया हूं सबसे पहली मैं आपको चीज कहूंगा कि अपनी पढ़ाई के ऊपर
آپ کی سب سے زیادہ توجہ ہونی چاہیے. قومیں وہ اوپر جاتی ہیں جو اپنے انسانوں کے اوپر تعلیم پہ پیسہ خرچ کرتی ہے. اور یہ جو اپنے آپ نے یونیورسٹی کی بات کی، انشاءاللہ میں یہ چیف منسٹر سے بات کروں گا اور آپ کو اگلا سٹیٹس بنوانا کی کوشش کروں گا یونیورسٹی کا. لیکن یہ آپ نے یاد رکھنا کہ جو زندہ معاشرہ ہوتا ہے وہ جب ملک کے اندر ظلم اور ناانصافی ہوتی ہے، زندہ معاشرہ انصاف کے لیے کھڑا ہوتا ہے. اللہ نے مسلمانوں کو کیوں کہا جہاد کرنے کا؟ جہاد کیا ہے؟ جہاد ظلم اور ناانصافی کے سامنے کھڑا ہونا، جانور ظلم اور ناانصافی کے سامنے نہیں کھڑے ہوتے. آپ نے کبھی دیکھا ہوگا نیشنل جیوگرافک اینیمل پلانٹ میں کہ جو افریقہ کا سب سے طاقتور جانور سمجھا جاتا ہے وہ افریقن بفلو ہے، جو افریقہ کی بھینس ہے. آپ دیکھتے ہوں گے کہ 5-6-10 شیر، ہزاروں بھینسیں کھڑی ہوتی ہیں. وہ پہلے ان کو ڈراتے ہیں، وہ جب بھاگنا شروع کرتی ہیں تو ایک بھینس کو پکڑ لیتے ہیں 5-6 شیر، اور وہ سارے اپنی جان بچا کے بھاگ جاتے ہیں کیونکہ وہ جانور ہیں. جانور اپنا سوچتا ہے. انسانی معاشرے کے اندر اس لیے اللہ نے آپ کو کہا ہے کہ ظلم کا مقابلہ کرو، ظلم کے سامنے سر نہ جھکاؤ. جو ظالم کے سامنے کھڑا ہوتا ہے رائے حق پہ اور اس کی جان جاتی ہے، اللہ اس کو شہادت کا رتبہ دیتا ہے، سب سے بڑا رتبہ دیتا ہے. آج اگر ارشد شریف اس ملک کا ایک ایسا صحافی جو رائے حق پہ کھڑا تھا، اپنے ملک کے لیے جدوجہد کر رہا تھا کہ چوروں کو اور ڈاکوؤں کو بے نقاب کرنے کا، اور جو رجیم چینج ہوئی اس کے خلاف جو جہاد کر رہا تھا، جو اس کا قتل کیا گیا، اس کا رتبہ شہیدوں میں جاتا ہے. یہ قوم ہمیشہ اس کو یاد رکھے گی کہ اپنی جان قربان کی اس نے حق کے لیے. اس لیے یہ یاد رکھیں کہ زندہ معاشرہ ہمیشہ ظلم اور ناانصافی کے سامنے کھڑا ہوتا ہے. خوف کے بت کی پوجا نہیں کرتا. خوف کی وجہ سے ظالم کا مقابلہ کرنے سے ڈرتا نہیں ہے. سب سے بڑا سانحہ مسلمانوں کی تاریخ میں جب حضرت امام حسین کی شہادت ہوئی تو کوفہ کے لوگ سب جانتے تھے کہ حضرت امام حسین رائے حق پہ کھڑے ہیں، لیکن انہوں نے یزید کے خوف کی وجہ سے حضرت امام حسین کی مدد نہیں کی، اور ہمیشہ کے لیے وہ پشتائے کہ اتنا بڑا ظلم ہونے دیا انہوں نے. آج بھی یہی ہے. میں جو آپ کے پاس آیا ہوں صرف ایک چیز آپ کو بتانے کے لیے کہ ہم نے یہ جو چور اوپر ہمارے امریکہ نے مسلط کیے ہوئے ہیں، میں جب تک زندہ ہوں ان کا چوروں کا مقابلہ کروں گا، اپنی قوم کو تیار کروں گا کہ قوم آج ادھر کھڑی ہے. اگر ان چوروں کی حکمرانی رہ گئی، اگر یہ ظلم اور ناانصافی کا نظام رہ گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے جس کی ہم امت ہیں، جو اس دنیا کی تاریخ کے سب عظیم سے عظیم لیڈر ہیں، انہوں نے ہمیشہ
ہمیشہ ظالم کا مقابلہ کیا. سارے اللہ کے پیغمبروں نے ظالموں کا مقابلہ کیا. حضرت موسیٰ نے فرعون کا مقابلہ کیا, حضرت ابراہیم نے نمرود کا مقابلہ کیا, حضرت عیسیٰ نے رومن امپیریلزم کا مقابلہ کیا, اور جو یہودی ایلیٹ تھی اس کا مقابلہ کیا. سب انصاف کے لیے کھڑے ہوئے, جتنے اللہ کے پیغمبر آئے تھے سب انصاف کے لیے آئے تھے کہ اللہ کی زمین پہ انصاف قائم کرنا. تو آپ فیوچر لیڈرز ہو. لیڈر بنتا ہے جب وہ انصاف کے لیے سٹینڈ لیتا ہے. وہ لوگ جو ظلم کے سامنے سر جھکاتے ہیں ان میں اور جانوروں میں کوئی فرق نہیں ہوتا. امریکہ کے اندر جب سول رائٹس موومنٹ شروع ہوئی, جو افریقن امریکنز کے اوپر جو وہ ظلم کرتے تھے, ان کو انصاف نہیں دیتے تھے, ان کے سامنے کون کھڑے ہوئے؟ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس, امریکہ کی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس نکلے. جو ویتنام وار ہوئی اس کے خلاف کون کھڑے ہوئے؟ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس, کالجز کے اسٹوڈنٹس کھڑے ہوئے. ہمیشہ نوجوان ایک معاشرے کے انصاف کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. جب برطانیہ نے عراق کے اندر جنگ میں شرکت کی, برطانیہ کو فائدہ تھا, جنگ تیل کے لیے تھی, لیکن 20 لاکھ لوگ برطانیہ میں نکلے اس جنگ کے خلاف, کیونکہ انہوں نے کہا یہ ناانصافی ہے, زندہ معاشرہ. آج آپ سب پاکستان کے جو نوجوان جن کا فیوچر, ان کا فیوچر آج خطرے میں ہے یہ چوروں کو اوپر بٹھا کے, آپ سب نے اس ظلم کے سامنے, اس ناانصافی کے سامنے, ان جرائم پیشہ لوگوں کے سامنے آپ نے سب اپنی آواز بلند کرنی ہے. اور انشاءاللہ ہم ان کا مقابلہ کریں گے, ان کو شکست دیں گے, اور قائد اعظم کا پاکستان بنائیں گے, اور وہ پاکستان جو یہاں سے علامہ اقبال, جو پچھلے 500 سال میں مسلمانوں کا سب سے بڑا ذہن, بڑا انٹلیکچوئل, ہم علامہ اقبال کا جو خواب تھا پاکستان کا, انشاءاللہ ہم سب مل کے وہ پورا کریں گے. بہت بہت شکریہ. Job that would only bring you cash, you're bound to get frustrated after a certain time.